बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आपकी स्क्रीन पर ये जो खातून आ रही है, ये उस शख्स की माँ है जो 17 साला लड़का फ्रांस की पुलिस ने मारा है, सरेआम मारा है, जो मर्सिडीज़ में जा रहा था। और इस सूरत हाल के अंदर इसकी माँ ने कहा कि मैंने उसका माथा चूमा, उसे प्यार किया और कहा कि तू अपना ख्याल रखना। वो इकलौता मेरा बेटा था, मुस्लिम था, अल्जायर का था। और अल्जीरिया के जितने मुस्लिम्स हैं, बहुत बड़ी तादाद के अंदर इनके साथ खड़े हो गए और उनको कहा कि आपने पीछे नहीं हटना। इस खातून ने वो शर्ट पहन ली कि जस्टिस फॉर नाहिल। अब ये जो मामला सामने आया है, आप ये देखिए कि इनके हाथ से चीज़ें निकल गई हैं, एक कत्ल इनके गले पड़ गया है। इनके इंटेलिजेंस एजेंसियों ने बड़ा खेल खेलने की कोशिश की। हुआ यूँ कि एक बंदा इन्होंने मार दिया और उसकी आड़ के अंदर जब एहतजाज फूट पड़ा तो उसमें इन्होंने अपने शरपसंद अनासर डाल दिए। उन्होंने वहाँ पर आग को मजीद भड़काया, लेकिन इनके अब ये करने के बाद मामला ये हुआ है कि चीज़ें इनके हाथ से निकल गई हैं, यानी आउट ऑफ कंट्रोल सारी सूरत हाल हो गई है। हुआ यूँ है कि इस 17 साल बंदे का, ये ज़रा आप जगह देखिए, ये वो मस्जिद है जहाँ पर उसका जनाजा पढ़ा गया। ये जनाजे के मनाजिर नहीं है, ये आम रूटीन में वहाँ पर कोई जुमे की नमाज हो या कुछ हो तो वहाँ पर सीसीटीवी कैमरे लगे होते हैं, वहाँ पर आम बंदा कोई वीडियो बना लेता है। इस मस्जिद के अंदर इस लड़के का जनाजा पढ़ाया गया, इमाम मौजूद था। उन्होंने काम क्या किया, तमाम, आप जरा अंदाजा कीजिए फ्रांस की इंटेलिजेंस एजेंसियों के, जरा हम दुनिया को भी जरा देखें कि वहां पर क्या होता है। एक कत्ल इनके गले पड़ा, पहले उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी और वहां के लोगों ने वो जो एहतजाज हो रहा था उसमें अपने बंदे डाले, एहतजाज को बढ़ाया, आग लगा दी, सारा कुछ हुआ। अब वो कंट्रोल से बाहर हो गया तो उन्होंने काम ये किया कि वहां पर बहुत दूर बहुत बड़ी गैदरिंग, ये आप देख सकते हैं लोगों की गैदरिंग साइड पर खड़ी की। चंद जो फैमिली के लोग थे, दोस्त थे, उनको बुलाया, इमाम मस्जिद को वहां पर खड़ा किया, इन सब के मोबाइल फोन ले लिए और फ्रांस की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने इस लड़के के अंकल को कहा कि तुम वहां पर ऊंची ऊंची ऐलान करो कि कोई वीडियो नहीं बनाएगा। उन सबको उसने कहा कि जो वीडियो बनाएगा मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, ये इस्लामिक तालीमात के खिलाफ है, ये है वो, कि इससे फसाद बर्पा होगा। अब हुआ क्या, उन्होंने इसकी वीडियो नहीं बनाने दी उसका जनाजा पढ़ाते हुए, और उसके बाद ना उसकी वीडियो बनाने दी, और आप अंदाज़ा कीजिए उसको दफना भी दिया। और दफना इसलिए दिया कि अब इनके हाथ से चीज़ें निकल गई हैं कि जब इंटरनेट के ऊपर उसके दफनाने की वीडियो आएगी या उसके बाद उसके जनाजे की पढ़ाने की वीडियो आएगी तो वहाँ के मुसलमान और माइग्रेंट, खास तौर पर स्याह फाम और जो मुस्लिम आए हुए हैं, मजीद उनके अंदर इश्तियाल फैलेगा। और उन्होंने काम ये किया कि वो प्रोवोक होंगे। उन्होंने उस वीडियो को इंटरनेट पर आने ही नहीं दिया, वहाँ किसी को बनाने ही नहीं दी। आप अंदाज़ा करें कि जनाजा वहाँ पर हो रहा है और फ्रांस की इंटेलिजेंस एजेंसियाँ वहाँ पर साथ वहाँ शामिल हैं, वहाँ पर काम कर रही हैं, और वहाँ पर आम लोगों के बेस में जाकर उनके ख़ानदान को कह रहे हैं कि आपने नहीं करने। इवन कि उनकी मदर ने ये बयान भी दे दिया कि सिर्फ एक पुलिस ऑफिसर ही इसमें शामिल है, क्योंकि पूरा फ्रांस जल रहा है और इनके बुलवाई भी थे, सारे थे, लोग भी आ गए और पूरे का पूरा फ्रांस इस वक्त आग लगी हुई है। आप जहां पर नजर दौड़ाएं फ्रांस के अंदर आग ही आ गया, हर तरफ तबाही बर्बादी इतनी ज्यादा है जिसको आप कंट्रोल ही नहीं कर सकते। अब हालत ये है कि एक कत्ल, यानी आप अंदाजा कीजिए एक कत्ल उनके गले पड़ गया है। और इस वक्त मैक्रन ने जर्मनी जाना था, उसने अपना स्टेट विजिट कैंसिल किया, इमरजेंसी वहां पर सूरत हाल है, पूरे मुल्क के अंदर स्टेट ऑफ इमरजेंसी की सूरत हाल है। यानी 2005 के बाद जो मुजाहरे हो रहे हैं वहां पर इतने खतरनाक हो गए हैं कि अब चीजें इनके कंट्रोल से बाहर चली गई हैं। आप अंदाजा कीजिए दुनिया भर की इंटेलिजेंस एजेंसियां यही काम करती हैं। जाकर अब उन्होंने ऐसा ऐसा काम नहीं किया, वहां के मीडिया को कहा आपने खबरें नहीं देनी ज्यादा, सोशल मीडिया को वहां पर कंट्रोल किया जा रहा। आप ये देखिए, अगर वो खुद जाकर उनकी इंटेलिजेंस एजेंसियों के लोग या पुलिस के लोग कहते कि भाई तुम लोगों ने ये हरकत नहीं करनी, तुम लोगों ने ये काम नहीं करना, तो फिर आप बताइए वहां पर तो वो कहते हैं राइट्स इतने ज्यादा है, मामला तो इतने ज्यादा है कि कोर्ट में मामला जाता तो पकड़े जाते। वहां की इंटेलिजेंस एजेंसी मादर पितर आजाद नहीं, अमेरिका की नहीं है। वहां पर कोर्ट में जो मामला चला जाए एक दफा, वो उनके चीफ को बुलाकर सैक कर देते हैं, उनकी फौज के लोगों को सैक कर देते हैं और खड़े खड़े उनको निकाल देते हैं। तो वहां पर उन्होंने काम ये किया कि उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको जाकर कहा कि देखिए स्टेट आपके साथ है। सदर मैक्रन ने पैगाम भेजा है, वो कह रहे, क्योंकि मैक्रन ने ऐलान कर दिया कि हम फैमिली के साथ खड़े, इतना वो डर गया है। आप अंदाजा करें
اور جا کر کہا کہ آپ نام لے دیں کہ صرف ایک آفیسر کی وجہ سے ہوا، ورنہ پوری ریاست میں جو آگ لگی ہے یہ آپ کا بھی ملک ہے۔ حتیٰ تو وہ سمجھتے تو بالکل نہیں ہے کہ ان کا ملک ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ملک ہے، ہم سب کے ہاتھ سے نکل جائے گا، یہ سول وار میں بدل جائے گا۔ اور سول وار میں بدل چکا، کیونکہ پولیس چیف نے وہاں پر اعلان کر دیا ہے کہ ہم پر جنگ مسلط ہو چکی ہے، ہم اس وقت وار کی حالت میں ہیں۔ اب ان کو کوئی بلیم ڈالنا ہے اور اس کے بعد انہوں نے لاس بنانے ہیں۔ اصل میں ہوا یوں ہے کہ یہ بہت چلاک بننے کی کوشش کر رہے تھے، اب چیزیں ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہیں۔ جب آپ ایک نیچرل احتجاج ہوتا ہے وہ ہونا ہے، لوگ تنگ آ گئے ہیں، ناکوں پر آپ لوگوں کو روکتے ہیں، گولیاں مار دیتے ہیں آپ، اور آپ پھر کہتے نہیں۔ وہاں تو مسجد میں کھڑے ایک شخص نے پیچھے سے فوٹیج بنا لی تھی، تو ادروائز تو آج یہی صورتحال ہوتی، اگر ویڈیو نہ بنی ہوتی تو آپ سوچ سکتے ہیں 1 منٹ کے اندر کیا ہوتا۔ یہ معاملہ نہ ہوتا، فرانس کے اندر وہی ہوتا، 13 لوگ پچھلے سال مارے گئے ناکے پر۔ 2017 میں انہوں نے قانون پاس کیوں کیا تھا؟ پاس انہوں نے اس لیے کیا تھا کہ بھئی یہ جو ساری چیزیں بدلی ہیں، یہ بدلنے کے بعد معاملات اتنے حد تک خراب ہوں گے کہ ہم مسلمانوں کو، مائیگرینٹ کو، کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ انہوں نے ایک چورن بیچنے کی کوشش کی، کہا وہ 17 سال کا جو لڑکا ہے وہ اصل میں منشیات بیچتا ہے، دیکھیں نا اس کے بعد مرسیڈیز ہے، فلانا ہے۔ ایون کہ انہوں نے آفیشیلی کوئی بات نہیں کی۔ اگر آپ آفیشیلی یہ بات کہہ دیں تو پھر تو آپ برے پھنستے ہیں۔ وہاں پر لاز ہے کہ وہاں کے تو چیف کو، انٹیلیجنس چیف کو، ایک چھوٹے لیول کا جج اس کو گریبان سے پکڑ کر گھسیٹ کر اس کو نکال سکتا ہے۔ وہاں پہ جج کی اتنی پاور ہے، تو اس جج نے وہاں پر یہ صورتحال ان کو چھوڑنی نہیں تھی۔ اگر یہ بات آفیشیلی کہتے، سوشل میڈیا پر پھیلانے کی کوشش کی، کیونکہ وہاں پر کوئی منشیات فروش بھی ہو، آپ کو اجازت نہیں ہے کہ آپ کسی پر گاڑی چڑھا دیں۔ انہوں نے پہلے کہا کہ وہ گاڑی چڑھانے والا تھا ہم پر، تو لہٰذا ہم نے کیا، لیکن آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں وہ تو سٹل کھڑا تھا اور یہ اسے بات کر رہے تھے، اور فوٹیج کے اندر آیا کہ ایک آفیسر نے اس کو کہا کہ میں تمہارے دماغ میں گولی اتار دوں گا۔ تو آپ سوچئے ذرا کہ معاملہ کتنا زیادہ بگڑا ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ الٹیمیٹلی اگر یہ حالات ان کے کنٹرول سے مکمل طور پر اس وقت جو باہر ہے، 45,000 پولیس والے ہیں، وہاں کی پولیس کو پاکستان کی پولیس کی طرح تھوڑی ہے۔ آپ سوچئے 1 منٹ کے لیے کام پاکستان میں ہوتا، پھر کیا ہوتا؟ فیملی، پہلی تو بات ہے یہاں پر کوئی معاملہ ہی نہیں ہو سکتا تھا۔ فیملی والوں کو آپ ایک کال کرتے، وہ ڈر جاتے اور کہتے جی نہیں نہیں نہیں، وہ ہمارا ہی بچہ ہی غلط تھا اور سب تھا۔ وہاں پر سٹیٹ ایک ان سے قتل ہو گیا ہے اور وہ گھٹنوں میں گری ہوئی ہے، اور اس کے بعد جو انہوں نے چلاکی دکھانے کی کوشش کی، اپنے بندے بیچ میں بھیج کر احتجاج میں مزید رنگ میں آگ کو بھڑکانے کی کوشش کی، اب وہ بھی ان کے گلے پڑا ہوا ہے۔ مسلمان وہاں پر شدید غصے میں ہیں، شدید ناراض، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آج ہم یہاں پر چپ ہو گئے، یا تو یہ لاز واپس لیں اور اس کے بعد یہ سارا معاملہ ختم ہو، انہوں نے ہمیں چھوڑنا نہیں ہے۔ ان کے خاص طور پر یاد رکھیے کہ بڑے بڑے عہدوں پر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر ہم صرف فٹ بال ٹیم کی بات کریں، یہ معاملہ اگر کسی غلط سائڈ پر چلا گیا تو ان کی ٹیم کے بڑے بڑے لوگ ریزائن کر جائیں گے۔ ان کی تو فٹ بال کی جو ٹیم ہے وہ اس دفعہ فائنل میں پہنچی ہے، پہلے انہوں نے ورلڈ کپ جیتا تھا، موگبا اتنا بڑا کھلاڑی اور یہ اچھے لوگ، تو وہ تو سارے فارغ ہو جائیں گے، پھر آپ کیا کریں گے؟ اس وقت ان کے لیے سچویشن بہت زیادہ کرٹیکل ہو چکی ہے، اور اس سچویشن کے اندر میکرن، دیکھیں میکرن نے پہلے بھی گستاخ رسول کے ساتھ کھڑا ہوا تھا، وہ پوری دنیا میں احتجاج ہو گیا اور سڑکوں پر لوگ تھے، مسلم کنٹریز نے بائیکاٹ کیا۔ یہاں پر آپ دیکھیے پھر کیا معاملہ ہے۔ یہاں پر معاملہ یہ ہے کہ اگر میکرن ذرا سا بھی ان کے ساتھ کھڑا ہوتا تو اس وقت تک شاید اس کا اقتدار باقی نہ رہتا۔ چلاکیاں دکھانے کی تم لوگوں نے بڑی کوشش کی ہے۔ اب حالت یہ ہے کہ ایون کہ افغان طالبان نے اوپنلی یہ بات کہنا شروع کر دی، انہوں نے کہا یہ جو فرانس میں ہو رہا ہے یہ تو ریئیکشن ہے تم جو مسلمانوں کے ساتھ کرتے آ رہے ہو۔ بھئی اگر ایسی صورتحال ہے تو آپ لوگ پھر ان کو یا تو پناہ ہی نہ دو، سیدھی سی بات ہے۔ آپ یہ انٹیلیجنس ایجنسیاں پیسہ کھاتی ہیں، آپ کے سارے لوگ، آپ کے پاس ورکرز کی کمی تھی، آپ نے بندے وہاں سے بھرتی کروائے، اب آپ ان پر ظلم کرتے ہیں، اور آپ مسلمانوں سے، وہاں کوئی ایشین ہوگا، مسلم ہوگا، سیاہ فام ہوگا، آپ اسے نسل پرستی کرتے ہیں، اور اس کے بعد اس کی ہر طرح سے جو جائز ضرورت ہوتی ہے اس کو قدغن کرتے ہیں۔ کبھی آپ کہتے ہیں کہ وہاں پر حجاب نہیں لینا، کبھی آپ کچھ کرتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں۔ تو یہ فرانس کے اندر جو صورتحال چلی ہوئی ہے وہ اب سے نہیں ہے، بڑی دیر سے ہے، وہ نفرت کر رہے ہیں مسلمانوں سے۔ تو اب جو صورتحال یہاں پر ہے یہ ان کے کنٹرول سے باہر ہے، لیکن ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا، اگر یہاں پر میکرن نے سمجھداری کا مظاہرہ نہ کیا تو پھر شاید اس کا اقتدار بھی چلا جائے گا، کیونکہ وہاں پر لوگ اس وقت بپھرے پڑے ہیں، اور انہوں نے سوچا تھا کہ اگر ہم ویڈیو نہیں سامنے لے کر آئیں گے
اس کے جنازے کی یا کوئی اور صورتحال ہوگی تو شاید ہم بچ جائیں گے، لیکن بچنے والی صورتحال تو دور دور تک ان کے لیے نظر نہیں آ رہی۔